جی راشد بھائی، جی بسم اللہ الرحمن الرحیم، جی کام کرنا ہے جی، بالن ہوں ٹوکے ہٹے ہیں ان شاء اللہ، ادا کیا دیتا ویسے تو بڑی مشکل سے آگ جا رہی ہے ہم لوگوں نے، تو ہم ڈالیں گے کہ لیکن احتیاط سے ڈالنا پڑے گا، ٹھیک ہے، 1 کلو کی گوشت بنائیں گے ہم، ڈالیں گے کہ بسم اللہ الرحمن پیاز ہے، میں پیاز کو دھو لیتا ہوں، ادھر نلکا لگا ہوا ہے ہمارے پاس، پیاز ہے ڈالیں گے ان شاء اللہ، صفائی کر لیں گے، ہمارے مٹر بھی لانے والا تھا اس میں، وہ بھی دیکھنا مسالہ، ہوا بہت تیز چل رہی ہے، چیک کریں دیکھیں، تھوڑا پانی ڈال دیں گے، تھوڑی دیر مسالہ ڈالیں گے، میرے پاس مسالہ پڑا ہوا ہے گھر سے منگایا تھا ہم نے، اس میں ڈالیں گے ہلدی، یہ تقریباً اتنی ہلدی ہو رہا ہے، تھوڑی طرح بھی ڈال کریں گے ان شاء اللہ، ٹھیک ہے، مسالے میں نے سب ڈال دیے اس میں، جیسے جیسے جو گرم ہوگا ہمارا بہت تیز چل رہی ہے، اس کو پوری طرح ڈال کریں گے، بالکل مسالہ تیار کریں گے ان شاء اللہ، بسم اللہ، ساتھ میں تھوڑی شیر کا ذکر بھی کریں گے تاکہ اس میں برکت ہو جائے، صبح سے آئے ہوئے ہیں گھر سے، پہلے سے آیا دوستوں میں پانی ڈالوں گا اس کے اندر، یہ میرا بھائی ہے میرے ساتھ، کیسے آپ نے دیکھا دیکھے ماشاء اللہ بہت زیادہ ٹیسٹ آ رہا ہے، ہوا بھی بہت ہمارے پاس چاچا آ گیا تھا ایک ہمارا، ادھر
میرے ساتھ ہی ان کی زمین ہے ہماری رائن برادری سے تعلق ہے ان کا نا ادھر ٹوبل لگا ہوا ہے ٹوبل چل رہا ہے ابھی ہم ماشاء اللہ چکر جا رہے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم یا اللہ مدد چاچے کو بھی ہم کھانا کھلائیں گے ان شاء اللہ صبح سے ادھر ہی ہیں وہ بھی یہ لائف سٹائل ہے جی جو کھیتوں میں کام کرتے ہیں گاؤں میں رہنے والے پنڈ میں کبھی کبھی ابھی میں نے اس کو تھوڑا پانی لگایا تاکہ یہ اچھے طریقے سے ہو جائے آگ بھی صحیح کرنی ہے ہوا بہت تیز چل رہی ہے اس کو تھوڑا ڈھانپ لوں گا اور میں نا اس کو گھما سکوں گا ہوا بہت تیز چل رہی بہت تیز ہوا اب ہم اس کو چیک کرتے ہیں کیا سین ہے دیکھ نہیں لگ رہا ابھی ہم یہ مرچیں ہیں میرے پاس میں نے کاٹ کے رکھی ہوئی تھی ان کو ہم سامنے ڈال دیں بسم اللہ الرحمن الرحیم چیک کریے جی ماشاء اللہ اس کو دیکھتے ہیں ابھی مسالہ چیک کریں یہ ابھی گھی بھی اوپر آ چکا ہے دیکھیں یہ دیکھیں بند کر دیں گے یہ چیک کر لیں بھائی لوگ دیکھیں انشاءاللہ بہت زبردست بنا ہے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور لائک بھی کیجیے انشاءاللہ نیکسٹ